अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम। मामला कुछ यूँ है जी कि 3 खबरें आज जिसके ऊपर आज थोड़ी सी बात करेंगे। पहली खबर तो ये है कि जो इलेक्शंस की डिले के हवाले से पिटीशन सामने आई है और वो आई एक दिन में आई और लग भी गई, कल उस पर हियरिंग भी होनी है। वो क्या पिटीशन है, उस पर पॉसिबल आउटकम्स क्या हो सकते हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। दूसरी बात हम करेंगे जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो का रेफरेंस है जो आइंदा मंगल को मोस्ट प्रोबेबली 11 रुकनी बेंच चीफ जस्टिस की सरबराही में उसकी समाअत करेगा। अभी फाइनल कॉज तो नहीं आई, अलबत्ता इम्कान ये बताया जा रहा है कि मंगल को वो हेयरिंग होगी। वो बेसिकली भुट्टो रेफरेंस के ऊपर सुप्रीम कोर्ट किस तरह प्रोसीड कर सकती है, उस पर क्या ऑर्डर आ सकता है, मुमकिन आउटकम उसका क्या होगा, उसके ऊपर भी बात करेंगे। तीसरी चीज़ है 190 मिलियन पाउंड का जो मामला है उसमें जो नैब की इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट है उसमें क्या है, वो क्या कहती है, इस हवाले से भी आपको बताऊंगा। क्विकली शुरू करते हैं जी। सबसे पहले तो जो इलेक्शंस के हवाले से पटिशन है उसके ऊपर ये जो पटिशनर हैं मुहब्बे वतन एक शहरी, उन्होंने अपने आप को लिखा है कि जी कानून पर मजरमत करने वाले शहरी हैं। उन्होंने ये कहा है क्योंकि बहुत सारे जो अफगान नेशनल्स हैं उनके शनाख्ती कार्ड्स बनने का इंकशाफ हुआ है। एक सऊदी अरब में भी उन्होंने बताया कि जी बहुत से जाली पासपोर्ट पाकिस्तानी बने हैं वहाँ पे, उसका भी इंकशाफ उन्होंने किया है। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि उनके क्योंकि वोटर लिस्टों में भी नाम है, लिहाजा जो इलेक्शन कमीशन शेड्यूल जारी करने लगेगा उस शेड्यूल को जारी करने से रोका जाए। और जब तक ये मामला नहीं हो जाता, सॉल्व नहीं हो जाता, वोटर लिस्टों को नए सिरे से तरतीब नहीं दिया जाता, तब तक इंतखाबात को जो इलेक्शन का शेड्यूल है वो जारी करने से इलेक्शन कमीशन का रोका जाए। इसी चीज़ को क्लब करें, मिला के पढ़ें मौलाना फजल रहमान साहब की हालिया स्टेटमेंट से, जिसमें उन्होंने कहा है कि जी इंतखाबात तो हो रहे हैं लेकिन माहौल नहीं मिल रहा हमें इलेक्शन का, क्योंकि दहशतगर्दी बहुत ज़्यादा है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ठीक नहीं है। 2 सूबों में तो शोरी सदाएँ इस वक्त ज़ाहिर है, बलोचिस्तान और केपी में आए रोज़ ब्लास्ट हो रहे हैं, दहशतगर्दी एक दफ़ा फिर से सर उठा रही है, सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर अटैक्स हो रहे हैं, जवान और शहरी हमारे शहीद हो रहे हैं। उसके ऊपर उन्होंने ये कहा जी क्योंकि जब सिक्योरिटी का मामला है तो फिर किस अंदाज में मामला जो है ना इलेक्शन कैंपेन कैसे चल सकती है। अब बहुत सी एक फ़िज़ा बनी हुई थी कि शायद इलेक्शन डिले की तरफ जा रहा है, इलेक्शन नहीं होंगे, मुख्तलिफ थ्योरीज गर्दिश कर रही थी। अब पॉसिबल आउटकम इसके क्या हो सकते हैं, सबसे पहले इसके ऊपर बात करते हैं हम। एक आउटकम तो ये है कि आमिर फारूक साहब कल इस केस को सुने और वो जुर्माने के साथ इस दरख्वास्त को खारिज कर दें, नाकाबिल समाअत करार दे दें और कहें कि जी मुतलका जो इदारे हैं वो अपना काम कर रहे हैं तो उनको करने दें। काबिल समाअत होने की हद तक इस फैसले को नाकाबिल समाअत करार दे के उड़ा दिया जाए। दूसरा ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को नोटिस जारी किया जाए, उनको बुलाया जाए, उनसे पूछा जाए और हो सकता है अटॉर्नी जनरल को भी बुला लिया जाए, तो कोई एडिशनल अटॉर्नी जनरल पेश होंगे, वो आके इस हवाले से जो भी वफाक का मौक़िफ़ होगा उसको बताएं और उसके बाद इस पटिशन को डिसमिस कर दिया जाए। बहुत कम चांसेस इस बात के हैं कि पटिशनर को पूरा सुना जाए, उसके बाद इसको थोड़ा वेटिंग में रखें। वेटिंग में रखने के बाद उन्होंने कहें कि जी हम अप्रोप्रिएट ऑर्डर इस पर पास करेंगे और अप्रोप्रिएट ऑर्डर में वो नोटिस जारी करके फेडरल गवर्नमेंट को सुन लें कि इस हद तक हमारी मुआवनत करें कि सुप्रीम कोर्ट का क्या फ़ैसला था और उसने अपने फ़ैसले में इलेक्शंस के हवाले से क्या बात की थी, शेड्यूल के हवाले से क्या कहा गया था, जो 8 फरवरी की डेट जानता है वही थी कि वो बाइंडिंग है, नहीं बाइंडिंग या क्या है, उस सारे मामले को सुना जाए। ये 3 इसकी आउटकम्स हो सकती हैं पॉसिबल। दूसरा जो मामला था जुल्फ़िकार अली भुट्टो के रेफरेंस का, इसकी नवंबर 2012 में आखिरी हियरिंग हुई थी। उसके बाद से आज तक इसकी दोबारा कोई समाअत नहीं हो सकी थी, क्योंकि ये आपको याद होगा बाबर इवान साहब का मामला था जो नोटिस में लिया कख नहीं लिया, वो इसी केस में था, जिसके बाद उन्होंने बाबर इवान का तौहीन अदालत का मामला इफ्तिखार चौधरी साहब ने उठा लिया था और कहा था जब तक ये डिसाइड नहीं होता तब तक भुट्टो रेफरेंस, क्योंकि बाबर इवान वकील थे इसमें, उसके ऊपर मजीद कार्रवाई नहीं होगी। उसके बाद से किसी भी चीफ जस्टिस ने उसको नहीं छेड़ा था, खुद इफ्तिखार चौधरी साहब भी उसके बाद कुछ अर्सा रहे, उन्होंने नहीं छेड़ा। उसके बाद अब ये आके मुकर्रर होने जा रहा है तकरीबन क्या लें को ऑलमोस्ट 10-11 साल के बाद। इसमें आउटकम क्या हो सकती है, रेमेडी क्या अवेलेबल होती है। देखिए रेफरेंस होता है 186 में जो प्रेसिडेंशियल रेफरेंस है जरदारी साहब ने भेजा था, इसमें सुप्रीम कोर्ट की एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन होती है। सुप्रीम कोर्ट मैक्सिमम ये कह दे सकती है इसमें कि जो सज़ा थी वो दुरुस्त नहीं थी या जो जिस अंदाज में सज़ा दी गई वो ठीक नहीं था, लेकिन उस फैसले को कलअदम नहीं करार दिया जा सकता, फैसला ख़त्म नहीं हो सकता। नंबर 1 फैसला इम्प्लीमेंट हो चुका है, भुट्टो साहब को फांसी दी जा चुकी है, वो इस दुनिया में नहीं रहे, ऑल दो के पीपल्स पार्टी की नज़र में वो जिंदा है अभी, लेकिन वो खैर शहीद जिंदा होता है इस तनाजुर में वो कहते हैं, लेकिन एग्जीक्यूशन हो चुकी है, वो इस दुनिया में नहीं रहे। दूसरी बात ये कि वो उस फैसले को
کسی بھی سپریم کورٹ کے فیصلے کو 186 میں ایڈوائزری جورسڈکشن میں کالعدم قرار دینے کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے، نہ ایسی کوئی مثال ماضی سے ہمیں ملتی ہے۔ ویسے تو بہت کچھ ہے ایسا، نئی پہلی دفعہ ہو رہا ہے جس کی کوئی مثال نہیں ملتی، لیکن اتنی بڑی وہ 11 رکنی بینچ، کیونکہ پہلے اس کو سنتا رہا ہے، اب بھی وہ اس کو 11 رکنی بینچ ہی بنانا پڑے گا چیف جسٹس کو، یا اس سے بڑا بینچ ہوگا، تو وہ کس انداز میں اس کو بیٹھ کے اوور ٹرن کرے گا یا نیا قانون بنائے گا، وہ اس سمجھ سے فی الحال تو بالاتر ہے، لیکن ہوتا ایسا نظر نہیں آ رہا کہ اس کو کیا جائے۔ البتہ وہ آبزرویشن ضرور آ سکتی ہیں، کچھ سابق جو تھے ڈکٹیٹر ضیاء الحق، ان کے حوالے سے، کچھ بھٹو صاحب کے حوالے سے، کچھ ان چیزوں کے حوالے سے آبزرویشن ضرور آئیں گی۔ ہو سکتا ہے فیصلے کو دباؤ کا نتیجہ بھی قرار دیا جائے۔ جو نسیم حسن شاہ صاحب جو تھے، ان کا ایک جو ویڈیو سٹیٹمنٹ ہے، جو ایک انٹرویو میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ ہوا تھا، دباؤ ہوتا ہے، پریشر ہوتا ہے، تو شاید ان چیزوں کو لے کے وہ یہ کہہ دیں کہ جی پریشر میں فیصلہ کیا گیا تھا، لیکن فیصلے اگر کالعدم ہونا شروع ہو جائیں ریفرنس میں، تو کل کو جب گورنمنٹ نون لیگ کی آئے گی، وہ اپنے نواز شریف کی سزاؤں کے خلاف ریفرنس بھیج دے گی پھر سپریم کورٹ کو، اس کو بھی کالعدم کرنا پڑے گا۔ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آتی ہے، عمران خان کو سزائیں ہوئی ہوئی ہیں، بھلے وہ اپیلوں میں بری ہو جائیں، لیکن جیسے نواز شریف ہو چکے ہیں، اس طرح وہ بھی آ جائیں گے کہ جی نہیں جی وہ سزائیں بے شک بری ہو گئے لیکن سزائیں غلط تھیں، ہیں ان کو کالعدم قرار دیا جائے، وہ بھی کرنا پڑ جائے گا۔ تو وہ ایک عجیب سا پنڈورا باکس کھل جائے گا۔ اس لیے پنڈورا باکس کھولنے کی پوزیشن میں میرا خیال ہے کہ ابھی سپریم کورٹ نہیں ہے، نہ وہ اس طرف جائے گی۔ یہی ایک وجہ ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر میں بھی جو اس کا اطلاق ماضی سے کیا گیا تھا کہ 184(3) کی 1947 سے آج تک ساری جو کیسز ان میں اپیلیں ہو سکیں گی، وہ بھی اکثریت نے ریجیکٹ کر دیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ جو پنڈورا باکس ان کا نہیں کھولنا تھا، اس لیے ذوالفقار علی بھٹو کے معاملے پہ بھی پنڈورا باکس کھلتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اب آتے ہیں کوئکلی تیسری خبر کی جانب تاکہ آپ کا زیادہ وقت نہ لیا جائے۔ تیسری خبر یہ ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کا جو عمران خان کے اوپر ریفرنس ہے، کرپشن کا کیس بنا ہوا ہے، اس میں نیب کی انویسٹیگیشن رپورٹ کا کچھ مندرجات سامنے آئے ہیں۔ اس میں جو محترم نیب کے افسران ہیں جو انویسٹیگیشن میں، انہوں نے کہا ہے کہ جی جو ریکارڈ ہے سارا جو ایسڈ ریکوری یونٹ کا، جو ان کی کورسپونڈنس ہوئی تھی NCA کے ساتھ، وہ نہیں ہے، وہ غائب ہو چکا ہے، اور وہ انہوں نے ڈال دیا ہے شہزاد اکبر اور دیگر زلفی بخاری ٹائپ ان لوگوں کے کھاتے میں جو اس وقت پاکستان سے باہر ہیں، لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ مفرور جن کو قرار دیا گیا کہ جی وہ مفروروں کے پاس ہے، وہ آئے گا تو ریکارڈ مل سکتا ہے۔ دوسری چیز انہوں نے ساتھ اس میں یہ بھی کہی ہے کہ جو NCA کے ساتھ ایگریمنٹ ہوا تھا، وہ NCA والا ایگریمنٹ ان کے بقول کے ہم نے MLAs یا میوچل لیگل اسسٹنس کے لیے ان کو لکھا ہوا ہے، اس کے ایگریمنٹ کے تحت کہ ہمیں وہ انفارمیشن پرووائڈ کریں، تاحال ہمیں کوئی انفارمیشن پرووائڈ نہیں کی گئی۔ اب نیب کے پاس چیزیں ہی پوری نہیں ہیں، لیکن پھر بھی وہ کہہ رہا ہے جی وہ عمران خان اور انہوں نے بڑی کرپشن کی، ان کو سزا دیں، حالانکہ ان کے پاس چیزیں ہی پوری نہیں ہیں، کیس پورا نہیں بنا سکے۔ ایک بات جو شہزاد اکبر کا موقف تھا وہ کسی حد تک ایکسیپٹ کیا ہے، ایک نقطہ صرف اس کا نیب نے، وہ ان کا موقف یہ تھا کہ جی یہ کیونکہ سارا معاملہ ARU نے شروع کیا تھا جب ہائیڈ پارک جو پراپرٹی تھی حسن نواز کی، جو خریدی تھی ملک ریاض کے بیٹے علی ریاض ملک نے، اور بڑی مہنگے داموں خریدی تھی اور نواز شریف کے دور میں خریدی گئی تھی، اس کی انویسٹیگیشن شروع کی، تب یہ سارا معاملہ سامنے آیا، اور NCA نے کیسے فریزنگ آرڈر جو ان کے اکاؤنٹ سے وہ فریز کیے، وہ سارے معاملہ NCA ہی نیب کو دے سکتا ہے، ابھی تک انہوں نے نہیں دیا، نہ ان کا فی الحال کو دینے کا ارادہ لگ رہا ہے۔ اس میں انہوں نے کہا کہ یہ معاملہ کیونکہ 2018 میں شاہد خاقان عباسی صاحب کی ہی حکومت کے دوران جو ایک یہ معاملہ ہوا تھا کہ اپنے جو فارن ایسٹ ڈیکلیریشن ایکٹ آیا تھا، جس کے تحت سب نے اپنے باہر کے اکاؤنٹ، ایک ایمنسٹی اسکیم بیسیکلی دی گئی تھی کہ اپنی پراپرٹیز شو کر دیں، اس کا جتنا جرمانہ ہے وہ دے دیں۔ اس میں علی ریاض ملک نے یہ پراپرٹی ڈکلیئر کر دی تھی، اب کیونکہ وہ ڈکلیئر کر کے ٹیکس ادا کر چکے تھے، لہٰذا پاکستانی لاء کے مطابق اس کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکتی۔ اب معاملہ اگر یہ نیب دوبارہ سے کو ایمنسٹی اسکیم کو لیگل پروٹیکشن بھی حاصل ہوتی ہے کہ اس میں جو چیز تعین ہو جائے، جو چیز شو ہو جائے، اس کو دوبارہ چھیڑا نہیں جا سکتا، نہ FBI چھیڑ سکتا ہے، نہ نیب، نہ کوئی اور ادارہ، اس کو لیگل پروٹیکشن بھی ہے، بیکنگ بھی ہے لاء کی، اور یہ ساری نون لیگ کے دور میں ہی ہوئی تھی۔ اب اگر نیب اس کو کھول دیا تو سب سے پہلے معاملہ جائے گا حسن نواز کی طرف اور نواز شریف فیملی کی طرف کہ بھئی یہ اس کے پیسے اگر پاکستان سے ٹرانسفر ہوئے، پاکستان سے باہر گئے کرپشن کے، یا کک بیک تھی، یا جو بھی یہ پیسہ تھا ملک ریاض کی 2 نمبری کا پیسہ اگر مان لے کے تھا، وہ پیسہ جو یہاں سے گیا UK، وہ کیسے گیا تھا میاں صاحب کے دور میں، یقیناً پھر وہ علی ریاض ملک اور حسن نواز کی گٹھ جوڑ سی گیا ہوگا۔
تو یہ کھرا پھر میاں صاحب کی فیملی تک چلا جائے گا. تو بڑا انٹرسٹنگ معاملہ ہوتا جا رہا ہے کہ کس انداز میں اس کیس کو لے کے چلیں گے. قانونی طور پہ تو کہہ لیں کہ بہت زیادہ کیس ویک ہو گیا، بلکہ تقریباً بڑھ گیا اور ختم ہو چکا ہے. نیب کی حد تک بات کو اگر مان دینا کہ 190 ملین پاؤنڈ سپریم کورٹ میں کیوں آئے، گورنمنٹ کو کیوں نہیں گئے، اب تو وہ واپس جا چکے ہیں گورنمنٹ کو. وہ پورے 190 ملین ہی گئے ہیں، اس میں 1 روپیہ کم نہیں ہوا، 1 روپیہ زیادہ نہیں ہوا. تو وہ تو پھر اول تو کرپشن ہوئی کہاں جب 190 پورے گورنمنٹ کو مل گیا. تو یہ سمجھ نہیں آ رہی. سب سے بڑھ کے جو علی ریاض ملک کی اہلیاں ہیں، جن کے اکاؤنٹ سے پیسے سپریم کورٹ میں آئے تھے اور قاضی صاحب نے انہیں کہا تھا جی یہ مشرق بینک کو کہ جی انہوں نے کہاں سے بھیجے، انہوں نے کہا جی اپنے اکاؤنٹ سے انہوں نے بھیجے تھے، ان کو نہ ملزم بنایا گیا ہے، نہ ان کو گواہ بنایا گیا نیب کی جانب سے. ملک ریاض فیملی کو گواہ بھی نہیں بنایا گیا کہ آپ کے پیسے کہاں سے گئے، کیوں کیے، کیسے گئے، نہ کوئی اور چیز ان سے کی گئی ہے. تو ایک کمزور سا کیس ہے. لیکن جو حالات چل رہے ہیں، حکومت عمران خان کو سزا ہو نیب ضرور دلوائے گی. ہو سکتا ہے سزا ہو بھی جائے انہیں جب تک ہواؤں کا رخ نہ بدلے. جیسے سابق چیئرمین نیب کہتے تھے ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے. تو اگر ہواؤں کا رخ نہیں بدلتا تو خان صاحب کو شاید اس کمزور ترین کیس میں بھی سزا ہو جائے گی. آگے جا کے کیا ہوتا ہے وہ بات کی بات ہے. تو یہ وہ مختصر سی چیزیں تھیں جو موٹے موٹے الفاظ میں نے آپ کو بیان کی. زیادہ ڈیٹیل میں انشاءاللہ پھر کبھی بات کریں گے، کیونکہ زیادہ آپ کا وقت نہیں بھی لینا چاہ رہا. تو انشاءاللہ چینل دیکھتے رہیں. انشاءاللہ مزید خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے. ٹل دین اللہ حافظ.